السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ان چیزوں میں شفا ہے. نمبر ایک، قرآن میں شفا ہے. نمبر دو، صدقے میں شفا ہے. نمبر تین، زمزم میں شفا ہے. نمبر چار، شہد میں شفا ہے. نمبر پانچ، صلہ رحمی میں شفا ہے. نمبر چھ، سورہ فاتحہ میں شفا ہے. نمبر سات، کلونجی میں شفا ہے. نمبر آٹھ، سفر کرنے میں شفا ہے. ایک حدیث میں ہے، حج کرو غنی ہوگے، مالدار ہوگے، سفر کرو صحت یاب ہوگے. یعنی آب و ہوا، پانی اور ہوا کی تبدیلی کا صحت پر اثر ہوتا ہے، اور بہت کثرت سے اس کا تجربہ ہے. یہ بات فضائل حج صفحہ نمبر 28 میں لکھی ہوئی ہے. ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں. جزاکم اللہ خیرا و احسن الجزاء.